میری امید تو زیادہ سخرے انداز دے نال میں ایتھوں ہی سید جی ایک شعر اگلے قصیدے دا پڑھ کے تے پھر مصائب پڑھا تے سجدہ تے میرا مکمل ہے لیکن لفظوں پڑھنا چاہ رہا پورا کلام ہن تک دا پڑھیا ایک پاسے تے اے لفظ ایک پاسے کیونکہ لفظ بڑا قیمتی ہے کہندا خیما کیو جا خیما اگر اجا تائیں سمجھ نہیں آئی گل سچ اوگلی بات پڑھ رہا حقیقت میں ہے یہ فضیلت کا ہے جدھر جھک رہا ہے امامت کا خیمہ آپ جو صاف کرنا ہے وہ اصل لفظ بھی پڑھیں گے تو میرا بھی در سطر ایسی پڑھنا چاہ رہا ہاں ٹھر جائے گا ولایت والے دا سوچنا لینا میری بات ہی نہیں عہدے چونکہ لفظ قیمتی ہے تو پھر سمجھاون کی کوشش کرنے لگا عہدے نبوت عہدے بولو نبوت عہدے امامت نہیں بولو کہ میں پڑھا گا نبوت سارے بولو نبوت عہدہ ہے امامت عہدہ ہے ایک عہدہ ہے عصمت بھائی کوئی سمجھے عصمت وہ عہدہ ہے کہ جدے سامنے امامت بھی چپ پے بھائی سچا نہ رہا تو کسی نہیں کر سکتا کہ من لا رہا تھا پنجاب ہے کون قدر کرے گا سائی جی جڑا لفظ میں مجبور کر رہا سی وہ لفظ میں خود پڑھنے چیرا پڑھا گا بھائی کہنا کہما کیوں جا کہما جس کہ میں دیکھنا ہم چھوڑ سائے نے حقیقت میں ہے یہ فضیلت کا کہما جدھر جھک رہا ہے امامت کا کہما طہارت یہاں پر وضو کر رہی مرحبا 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 لوگ میں کلام پڑھتا رہا میں کلام پڑھتا رہا چونکہ جنت دا ماحول ہے تے میں ویکھیا کہ تسی انج خماری چ گئے ہو تے میں نہیں تانوں بیدار کیتا تے میں اپنے دل دے اندر ارادہ رکھیا سی کہ میں اپنے بزرگاں نوں اودوں مخاطب کراں گا جدوں گل انہاں دے مطلب دی آئے گی میں سارا محرم بھی پڑھ جاواں جے میں غازی شہن شاہ نانا پڑھا تے وہ میرے تے راضی نہیں ہوتے ہن گل ہی تواڈے واسطے آ گئی ہن جے تسی نہیں سنو گے تے پھر کون سنے گا بھائی اے تے خیمے دا اندر دا منظر بھائی غازی دے مولی دو سات چڑا سجدا دے خیمے دے باہر دا منظر کیا ہے سد سریا حقیقت میں ہے یہ فضیلت کا خیمہ جدھر جھک رہا ہے امامت کا خیمہ یہ خیمہ ملکہ عصمت کا خیمہ کھڑا ہے یہاں غازی توحید بن کے حضور کیا کہنے اچھا جی بسم اللہ میں لکھ دفعہ پڑھا میں لکھ دفعہ پڑھا بھائی علم عباس کی قسم جی بسم اللہ مولا تیر عطا کرن بھائی سارا تے میرا اپنا مجمع ہے حضور صدقے صدقے سائیں جی میں دو چار بندے تے میری خصوصی نگاہ ہے جڑے میرے نال عبادت وچ شامل ہیں تے اس بات تے تے اکو ہی منہ لے گیا انہوں نے لیکن متا سمجھ دے ہوں گے ابو الحسن اتنی بڑی عظیم بات پڑھ گئے تیرے واسطے بڑی گل رہے گی میں تیری داد واسطے نہیں رکیا آواز دی علماء دی قسم ہے میں تیرے لفظ واسطے رکیا اگلی بات پہ وہ بولے جس کو سمجھ آئے مقام اس وقت بھائی آپ جی کیسا مقام ہے سمجھ کر رہے آپ حقیقت میں ہے یہ فضیلت کا خیر
کدھر جھک رہا ہے امامت کا خیمہ طہارت یہاں پر وضو کر رہی ہے یہ خیمہ فخر ہے کہ یہ نوکری مل رہی ہے مرحبا ہارو جے حیدر جی حضور بہت شکریہ مالک قبول فرما مالک قبول فرما صدقے جاواں لو لو جی لو خیر ہو تسی جیو میرا سخی عباس تو سلامت رکھے ویرا دے جوڑ سدا جیو سدا جیو سدا دیکھو جی کرا پور کرا دی اچھا مالک سلامت شبیر راضی زہرا دا لال تھانو وسدا رکھے اے حد کسی کمی نے نہ محتاج نہ ہو میرے ویران مالک ڈھیر عطا کر خاندان کی خیر ہوئے پتراں کی خیر ہوئے ویران کی خیر ہوئے نسل کی خیر ہوئے اور آزاداری دے سلسلے تا قیامت تے بہریا چیسے طرح جاری اور ساری ہو کوئی کمی رہ گئی ہوئے تے معاف کرنا اچھا اچھا سارے ساتھ دن دے پڑھ دے جلدی نال علی دے ظہور دی سطر میرا ویر حکم کر دے او میرا ویر بار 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 ایک گل دہرانی پوندی ہے کیوں نہیں پتہ نہیں بندے قائم ہوندے اس گل تے کہ آل محمد جمدے نہیں نازل ہو گئے او بولو یار اے جمدے نہیں بولو کی دے نہیں ہار کرو علماء والے دی بار بار آل محمد جمدے نہیں نازل ہوندے آل محمد جمدے نہیں آل محمد دا ظہور ہوندے آل محمد جمدے نہیں آل محمد دا ورود ہوندے رسول کرو تے علی دے ظہور دی سطر پڑھنے وا ਤੁਸੀਂ ਸੋਹਣਾ ਸੁਣਿਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੰਗ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਤਵੱਕੋ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਔਖੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਵਸੂਲ ਕਰ ਗਏ ਔਰ ਇਸ ਕਸੀਦੇ ਦਾ ਤਾਂ ਬੜਾ ਹੱਥ ਮੇਰੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਜੋ ਮੇਰੀ ਪਹਿਚਾਣ ਵਿੱਚ ਕਸੀਦਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ ਗਾਲੀ ਕਾਫਰ ਮੁਸ਼ਰਕ ਨੁਸੈਰੀ ਇਹਨਾਂ ਪੰਜ ਛੇ ਤਮਗਿਆਂ 'ਚੋਂ ਸੀਨਾ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਕੋਈ ਉੱਥੇ ਲਾਉਣਾ ਚਾਹੇ ਅਬੁਲ ਹਸਨ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਕਸੀਦਾ ਹੀ ਮੈਂ ਐਸਾ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ ਜਿਹਦਾ ਪਹਿਲਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੁਕੱਸਰ ਦੇ ਜਿਗਰ 'ਤੇ ਖੰਜਰ ਬਣ ਕੇ ਉਤਰ ਜਾਂਦਾ پڑھیے سطر حضور میرے میرا دا حکم ہے تو مکمل کر رہا سا دنیا کی دنیا لا پتا مرتضی کبریا کبریا لا پتا مرتضی سجدہ مقام نو نہیں مکین ہے گھر والا پا گیا دو لفظ ایک لفظ ہے کعبہ دوجا لفظ ہے بی بی فاطمہ بنت اسد کوئی گلا کعبے دیا کعبے دی دیوار جو دو دفعہ پٹی ہے پھر کوئی تے گلا ہویاں ہو سکدا ہے سیدھا
دی نماز سچا او شہ سنا دے اس کرے ہاں کوئی ماں دی جلالت کی سمجھے او دی شان تے عظمت کی سمجھے او دی آن دی قیمت کی سمجھے رب جانے دا معذرت بھی چاہاں گا لیکن حکم سی تو تعمیل وچ بعد جی امام موسیٰ کاظم تھا تابوت پر آمد ہو رہے نا تو 15 رجب گزرے سجدہ کا دن گزرے امل مسائب کا دہاڑا دن تو دن ہے کہ بس دو ہنجو پیشہ آ جائے تو میرا مقصد پورا ہو جائے جگہ کئی مسور کما میرا ہاتھ سنجے کی گل جڑے دیاں دے پیو بیٹھے نے پتہ نہیں جڑے لہڑا تے ویر بیٹھے نے جڑے دیاں دے پیکے بیٹھے نے اگر لفظ سمجھ آ گیا تے غازی دے اللہ دی قسم شاید میں لگے پڑھن دی لوڑ نہ پے اگر لفظ سمجھ آ گیا جنا پے مسور کما تاندی تے ہن جان دے پل شرفا Oh, dude.
تُو پہلے اندے پیکے رتی ہوئی آنکھ سے دعا مانگے